बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इस वक्त पूरी दुनिया में जो है ना सबसे ताकतवर तरीन जो सितारा है मुश्तरी, वो अब आने वाले वक्त में एक नया जन्म ले रहा है। लिहाजा इस वक्त हम ये जो दुनिया में तब्दीलियों का अमल आएगा पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में, और क्या क्या इफ़ेक्ट्स आएंगे, क्या क्या चीज़ें सामने आएंगी, वो इंशाल्लाह इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि आज से कई महीने पहले, तकरीबन 6-7 महीने पहले, मैंने एक प्रेडिक्शन की थी कि जायचे में जो मकाम ज़ुहल है जब वो तब्दील होगा तो ये कम्युनिकेट करेगा एक नए अंदाज से। मैंने उस वक्त में मैंने ये कहा था कि अब नए बंदे सामने आएंगे, नए चेहरे सियासत में सामने आएंगे। इसमें दोस्तों कोई बात हरफ आखिर नहीं है, आपके पास इतना नहीं है कि आप पहले से बातें बता दें। ये वक्त के साथ साथ पता चलता है सितारे किधर जा रहे हैं और बात किधर जा रही है। तो एक रिकॉर्ड की बात बताऊं कि मैंने जो कहा था कि वो लोग सामने आएंगे सियासत में जो 1976 से लेकर 1982 के दरमियान पैदा हुए। दोस्तों, इसी दौरान मुझे पता चला कि आयरलैंड के जो नए वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए हैं वो मियाँ चनू से ताल्लुक़ रखते हैं। तो मैंने उनका डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ वगैरह निकाला, तो ये मेरी कैलकुलेशन एक्यूरेट साबित हुई। वो भी इसी टाइम के दौरान पैदा हुए हैं। उनकी डेट ऑफ बर्थ चेक कर लें, इसी टाइम की है। आप देखें, एक बंदा जो मियाँ चनू में पैदा हुआ वो आयरलैंड का वज़ीर-ए-आज़म बना। अब मैं दोस्तों आपको वो चंद बातें बताऊंगा जो अब दुनिया में, वर्ल्ड में सामने आने वाली हैं। दर हकीकत हर जायचे में, हर इंसान के जायचे में सितारे यही होते हैं। जब सितारे यही होते हैं तो इनके असरात भी वही आते हैं। बुर्ज लंबे भी हैं, बुर्ज शॉर्ट भी हैं। कहीं पे ज़मीन की मेजरमेंट और है, कहीं पे ज़मीन की मेजरमेंट और तरह से आती है। अच्छा, अब ये जो सारी बातें हैं, जो हम बातें करते हैं, इनका ताल्लुक़ असल में सियारगान से है। सियारगान जिस जगह पे किरान करते हैं और जब वहाँ पे मुफीद असरात देते हैं, अब अंदाज़ा ये होता है कि कब वो असरात सामने आएंगे। माजी में जो हमने बातें की उनमें हमने ये कहा था कि वो लोग जो इस वक्त में पैदा हुए अब सामने आएंगे, सियासतदानों की एक नई पनीरी सामने आएगी, और हमें ये नहीं पता था कि ये पुराने सियासतदान जो हैं ये छोड़ जाएंगे। अब ये पुराने सियासतदान छोड़ गए हैं, अब ये नए सियासतदान एक तो यहाँ ये सामने आएंगे, आप देखिएगा नए चेहरे सामने आएंगे। ये हमारी प्रेडिक्शन पूरी होने की सिमत में इंशाल्लाह बात जाएगी। इससे आगे चलें दोस्तों, बड़े सारे लोग मैसेजेस करते हैं। मैं आपको एक बात बताता चलूँ, एक नुकात ग्रहण है रास और एक नुकात ग्रहण है ज़ंब। रास जो है ये चाँद का साया है, और जो अपना ज़ंब है ये ज़मीन का साया है। ये दोनों हबूत में भी जाते हैं, शरफ़ में भी आते हैं। वैसे ये सियारे नहीं हैं, ये साया है। ये जायचे में उलट चलते हैं, मतलब बाकी सियारे क्लॉकवाइज चलते हैं, ये एंटी क्लॉकवाइज हमेशा चलते हैं। इनके जो असरात हैं वो भी बड़े हैरानकुन होते हैं। लिहाजा 4 जून 2023 को मुश्तरी रास को क्रॉस करके बुर्ज सौर में आगे चला जाएगा। जब ये रास को क्रॉस करेगा तो मेरी कैलकुलेशन में, जिस एस्ट्रोलॉजी का मैं तालिब इल्म हूँ, वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी का, जो कि अल-बैरूनी जिसके मौजूद हैं, वो एस्ट्रोलॉजी कहती है कि मुश्तरी एक नया जन्म लेगा। लिहाजा माजी में जिन लोगों ने गलत फ़ैसले किए, अब आने वाले वक्त में वो फ़ैसले उनको छोड़ना पड़ेंगे। वो छोड़ चुके होंगे, नया फ़ैसला करने का वक्त नहीं आएगा। लिहाजा उनके ये फ़ैसले उनके लिए महंगे साबित होंगे। मैं फिर बताता चलूँ कि एस्ट्रोलॉजी की लैंग्वेज में वो तमाम बातें जो माजी में रही थीं, जिन्होंने अच्छे फ़ैसले किए उनको रिज़ल्ट अच्छा आएगा, जिन्होंने गलत फ़ैसले किए उनको एक गलत रिज़ल्ट का सामना करना पड़ेगा। ये 4 जून के बाद आप देखेंगे कि सूरत हाल और सिमत में जाना शुरू हो जाएगी। अभी आगे जाके हम बाकी जो बातें बताएंगे वो बहुत हैरानकुन हैं।
دوستو ماضی کی ایک آپ کو بات بتاتا چلوں کہ میں نے سید یوسف گیلانی کو کہا کہ آپ اگلے وزیر اعظم پاکستان ہیں اور یہاں آ کے علم کھڑا ہو گیا، اس سے آگے علم نہیں جاتا۔ انہوں نے مجھے کہا کہ بے نظیر بھٹو کے ہوتے ہوئے مجھے وزیر اعظم کون بنائے گا؟ تو میں نے کہا اسٹرالوجی کے حساب سے آپ کا وقت آ گیا ہے، بے نظیر کیسے بن جائے گی؟ لیکن قدرت کا فیصلہ اٹل تھا، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اس دنیا میں نہ رہیں، اور اس کے بعد جو ووٹ پڑے وہ ایک ہمدردی کے بھی بہت زیادہ پیپلز پارٹی کو پڑے، اور اس کے نتیجے میں سید یوسف گیلانی وزیر اعظم پاکستان بن گئے۔ اب اگر آپ مجھے پوچھیں کہ آپ کو نہیں پتہ تھا کہ بے نظیر اس دنیا میں نہیں رہیں گے، بھائی مجھے نہیں پتہ تھا، میرا ایک اندازہ تھا جس پہ میں نے بات کی۔ اسی طرح اس وقت میں یہ بات آپ کو کرتا چلوں کہ مجھے نہیں پتہ تھا کہ یہ سیاستدان چھوڑ جائیں گے اور نئے سیاستدان سامنے آئیں گے۔ یہ سب اپنی جگہ چھوڑ گئے ہیں، اب نئے لوگ سامنے آئیں گے۔ اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ وہ مجھے لگتا ہے، میرا ایک اندازہ ہے کہ یہ جو میں نے 76 سے 82 تک کی بات کی ہے، وہ لوگ اب آگے آئیں گے، نئے چہرے سامنے لائیں گے، اور یہ لوگ بہت ذہین ہوں گے، کیونکہ ذائچے میں اگر آپ دنیا کا بھی ایک ذائچہ ہے، ہماری پوری زمین کا ایک ذائچہ ہے، اس ذائچے میں ستارے تو یہی ہیں، یہی پڑھے جائیں گے۔ ان سیاروں میں اس وقت میں جو 4 ستارے تھے وہ اپنے بادشاہ بنے پھر بادشاہ بنے۔ تو یہ ایک چکر چلا اس وقت میں جو چکر چلا، اب اس کے وقت میں جو لوگ پیدا ہوئے وہ دنیا کے ذہین ترین لوگ پیدا ہوئے۔ میرے ایک دوست ہیں، ان کا میں نے ذائچہ بنایا تو مجھے میرے علم نے کہا کہ یہ جو بندہ ہے جس کا آپ نے کیلکولیشن کی ہے، جس سے آپ ملے، میں اسے ملا بھی نہیں، میں نے تو فون پہ ان کا ذائچہ بنایا، تو میں نے انہیں کہا کہ آپ اتنے ذہین ترین انسان ہیں کہ آپ جس سیٹ پہ بیٹھ کے کام کر لیں گے، جب آپ وہ سیٹ چھوڑ دیں گے تو آپ جیسا قابل بندہ وہاں ملنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اور وہ حیران ہو گئے، کہتے ہیں جی یہی ہوا ہے، میں نے جاب چھوڑ دی ہے، ان سے ابھی تک کمپنی نہیں چل پا رہی۔ تو ان سیارگان کی جو پوزیشن ہے، جو کمیونیکیشن ہے، جو 1976 سے 82 تک رہے، میں بتاتا چلوں وہ کون کون سے ستارے ہیں، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ ہم بات کر رہے ہیں۔ میری اس ویڈیو بنانے کا مقصد اس علم کو بیان کرنا بھی ہوتا ہے۔ اس میں جو سیارگان ہیں وہ ہیں دوستو، یورنس، یہ برج اکرم میں شرف کے مقام پہ تھا۔ برج اکرم میں اس کو شرف ہوتا ہے، یہ اس دوران میں شرف کے مقام پہ تھا۔ اس دوران زحل کو شرف ہوا، اس دوران مشتری جو ہے اس کو اوج حاصل ہوا، اس دوران سورج کو 4 دفعہ شرف حاصل ہوا، اور چاند کو متعدد دفعہ شرف حاصل ہوا۔ یہ ان سالوں میں یہ ذائچہ بنا کے پڑھنے کی باتیں ہیں ساری۔ تو لہٰذا وقتاً فوقتاً وہ لوگ پیدا ہوئے، کسی کے ذائچے میں 1 ستارہ شرف میں تھا، کسی کے ذائچے میں 2 ستارے شرف میں تھے، کسی کے ذائچے میں 2 ستارے شرف میں تھے، 3 ستارے شرف میں تھے، 4 ستارے شرف میں تھے۔ تو اب ان کا وقت آ گیا ہے۔ پوری دنیا میں ذائچہ کہتا ہے کہ در حقیقت پوری دنیا میں اب نئی باتیں سامنے آئیں گی، کیونکہ میں نے عرض کیا کہ مشتری راس کو کراس کر کے اس سے آگے چلا جائے گا۔ اب وہ باتیں آئیں گی جو نئی کمپنیاں بنیں گی، ترقی کے نئے مواقع آئیں گے، نئے بزنس بھی معرض وجود میں آئیں گے، یہ بھی میری بات یاد رکھیے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ قدرت کا فیصلہ اٹل ہوتا ہے، زمینی حقائق ہمیشہ کچھ اور ہوتے ہیں۔ زمینی حقائق کے مطابق قدرت کا فیصلہ نہیں کبھی آتا، قدرت کا فیصلہ اٹل ہے۔ اس دنیا کو چلانے کے لیے جو کمیونیکیشن ہم نے پڑھی سیارگان کی، وہ ہم پڑھتے رہتے ہیں، اس کے مطابق چلتے رہتے ہیں، اور ہمیں رزلٹس آتے رہتے ہیں، اور ہم اپنا ویو قائم کرتے ہیں۔ یہ جو دوستوں میں نے بات کی ہے 4 جون 2023 کی، 4 جون 2023 سے میں نے عرض کیا کہ مشتری راس کو کراس کر کے برج ثور میں آگے چلا جائے گا، اور یہاں پہ جب یہ جائے گا، یہ ایگزیکٹ وہ مقام ہے جہاں چاند کو شرف ہوتا ہے، یہ وہاں پہنچے گا۔ تو لہٰذا عدلیہ کئی گنا سٹرونگ ہو جائے گی آنے والے وقت میں، اور آنے والے وقت میں ایک بہت سٹرونگ فیصلہ آنے کی توقع ہے۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی یہ کہا تھا کہ بہت ساری باتیں ماضی کی تھیں، وہ ماضی میں رہیں، حال میں وہ دفن ہو گئیں، اب نئی باتیں سامنے آئیں گی۔ تو نئی باتوں میں ایک یہ آئے گا کہ عدلیہ کا ایک نیا جنم آپ کے سامنے آئے گا، اور صورتحال تبدیل ہو جائے گی۔